सरहद पार से फैलने वाली दहशत गर्दी को कुचल देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक ऐलान। कहा, बैरूनी स्पॉन्सर्ड साजिशों से पूरी तरह आगाह हैं। दुश्मन की खुफिया एजेंसियों के अज़ाइम नाकाम बनाएंगे। दहशतगर्दों और सहूलतकारों का मुकम्मल खात्मा होगा। फील्ड मार्शल का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में वॉर कोर्स के ग्रेजुएट अफसरान से खिताब। कहा, जंगें मीडिया के शोर या सियासी नारों से नहीं बल्कि ईमान, इत्तेहाद और नज़्मो ज़ब्त से जीती जाती हैं। जंग की नौयत बदल चुकी। पाक फौज भी हिकमत अमली और सलाहियतों को जदीद तकाज़ों से हम आहंग कर रही है। पेशावराना महारत, बुलंद हौसला और ऑपरेशनल तैयारी हमारी ताकत हैं। गुज़िश्ता 4 रोज़ में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात हुए। जब बबराई का जो इलाका है हन्ना उड़क का, वहाँ पे जो फितना अल ख्वारिज के दहशतगर्द हैं, उन्होंने वहाँ की लोकल जो पॉपुलेशन है, अवाम, मासूम अवाम है, उन पे हमला किया। टेररिस्ट बिलोंगिंग टू फितना अल ख्वारिज इंडियन प्रॉक्सी टू फ्ली फ्रॉम दैट एरिया। तो ये जो 3 मैंने आपको बड़े ऑपरेशंस बताए, टोटल हमारी जो शहादतें हैं 42 कीमती जानें इस मुल्क की अल्लाह ताला को उन्होंने अपनी जानें सुपुर्द की हैं। 54 दहशतगर्द जो से हैं जो हमारे पास कन्फर्म्ड हैं, डेड बॉडीज जो कि जहन्नुम हासिल हुई हैं। ये करवा रहा है हिंदुस्तान, ये करवा रहा है वो कुव्वतें, एंड दे आर यूजिंग द टेरिटरीज अंडर द कंट्रोल ऑफ दिस इलिजिटिमेट अफगान तालिबान regime as a base of operation. And the majority of the people, once we encounter them, we kill them, we engage them, तो ये अफगानी होते हैं। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़े पैमाने पर कार्रवाइयां। मंगी डैम, ज़ियारत और बेलाविंदर में 54 दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दी के 3 वाक़यात में 4 शहरियों समेत 42 एहलकार शहीद हुए। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की सिक्योरिटी सूरत हाल पर अहम ब्रीफिंग। कहा, मंगी डैम में 9 एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया। ज़ियारत पे मुकाबले में पुलिस के 18 जवान शहीद हुए। बेलाविंदर में GCO समेत 11 जवान शहीद हुए। We have resolve and clarity. This armed forces under the leadership of the Field Marshal has absolute clarity. Under the political guidance of the government has absolute clarity what to do with them. ये जो resolve और clarity रियासत पाकिस्तान दिखा रही है और वो बता रही है कि ये दायरा इस्लाम से बाहर, ये खारिज है, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये फितना और हिंदुस्तान है, इनका बलोचियत से, बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है, तो उनको परेशानी होती है। वो ये बता रही है कि इन तमाम इलीगल अफगानीज को हम उठा के बाहर फेंकेंगे तो उनको प्रॉब्लम होती है। वो समझते हैं कि इस तरह की हरकतें करके दे कैन डिटर अस। मैंने पहले भी कहा था, मैं दोबारा कहता हूँ कि आप सिर्फ उसको डिटर कर सकते हैं जो डिटर होना जानता हो। ये कोई इस दुनिया में कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो रियासत पाकिस्तान को डिटर कर सकता हो। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी भारत करा रहा है। दहशतगर्दों को अफगान तालिबान की पुष्टपनाही हासिल है। तमाम गैर कानूनी मुकीम अफगानों को उठाकर बाहर फेंक देंगे। कोई माई का लाल रियासत पाकिस्तान को डरा धमका नहीं सकता। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान की वाज़ेह वार्निंग। कहा, सबको पता है बलूचिस्तान पाकिस्तान की जान, आन और शान है। फील्ड मार्शल की क़यादत में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हम जीतेंगे, हम हक पर हैं। अमेरिका और ईरान फिर आमने सामने। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से जंग बंदी और MOU खत्म करने का ऐलान कर दिया। आज रात ईरान पर फिर सख्त हमले करने की धमकी। अमेरिकी सदर ने कहा कि ईरान से जंग बंदी खत्म हो चुकी। ईरान के साथ डील वक्त का ज़िया है। ईरान कैंसर है, कैंसर को जड़ से उखाड़ फेंकना होता है। ईरानी बीमार जहनियत के धोखेबाज लोग हैं। ईरान के पास एटम बम होता तो वो इस्तेमाल कर चुका होता। अमेरिकी फौज के ईरान के खिलाफ नए हमले। किश्म जजीरे और बंदर अब्बास में धमाके। अमेरिकी फौज ने ईरान में 80 से ज़्यादा अहदाफ पर बमबारी की। ईरानी फ़ज़ाई और दिफाई निज़ाम, मिज़ाइल और ड्रोन मकामात को निशाना बनाया गया। वो शहर में 2 फौजी अड्डे भी हमलों की जद में आए। अमेरिकी सदर ट्रंप ने हमलों की वीडियो जारी कर दी। अमरीकी हमलों पर ईरान की भरपूर जवाबी कार्रवाई। पासदारान इनकलाब ने बहरीन और कुवैत में 85 मकामात पर अमरीकी तनसीबात को निशाना बनाया। बहरीन में कायम अमरीकी 5th फ्लीट और कुवैत में अल सालिम एयरबेस को ड्रोन से निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक कार्रवाई जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर इब्तदाई रद्द-ए-अमल के तौर पर की गई।
ایران امریکہ کشیدگی پر چین اور قطر کو تشویش، فریقین سے تحمل، مذاکرات اور سفارتکاری جاری رکھنے کی اپیل۔ قطر نے ایران کی جانب سے کویت اور بحرین پر حملوں کی مذمت کرتے ہوئے انہیں خطے کے امن کے لیے نقصان دہ قرار دے دیا۔ چین کا کہنا ہے مشرق وسطیٰ میں جنگ دوبارہ بھڑکانا کسی کے مفاد میں نہیں۔ نیٹو سربراہی اجلاس کا اعلامیہ جاری، کسی ایک رکن پر حملہ پورے اتحاد پر حملہ تصور ہوگا، ایران کو جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے، اپنائے ہرمز میں جہاز رانی کی آزادی کے احترام پر زور، نیٹو ممالک دفاعی صنعتی صلاحیتوں میں توسیع کریں گے، فضائی دفاع، مصنوعی ذہانت اور جدید ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری بڑھانے کا اعلان۔ امریکہ کی ایرانی تیل کی فروخت پر نئی پابندیاں، انٹرنیشنل مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں بڑھ گئیں، برنٹ کروڈ آئل 6.04% اضافے سے $79 فی بیرل ہو گیا، امریکی خام تیل 5.91% اضافے سے $75 فی بیرل پر جا پہنچا، اماراتی مربن خام تیل کی 6.58% اضافے سے $74 فی بیرل پر ٹریڈنگ جاری۔ شارجہ سے کراچی آنے والے کارگو جہاز کا ملبہ مل گیا، نجی کمپنی کا کارگو طیارہ گزشتہ روز کراچی کے قریب لاپتہ ہوا تھا، اماڑہ سے 53 ناٹیکل میل جنوب میں طیارے کا ملبہ ملا، پاک بحریہ فضائیہ اور دیگر اداروں کا مشترکہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جاری، طیارے میں سوار 5 افراد تاحال لاپتہ ہیں، ریسکیو ٹیمیں سمندر میں تلاش کا عمل جاری رکھے ہوئے ہیں۔ نیو یارک میں محسن نقوی کی سفارتی سرگرمیاں، چینی وزیر مملکت داخلہ سے اہم ملاقات، داخلی سلامتی اور انسداد دہشت گردی میں تعاون بڑھانے پر اتفاق، دہشت گردوں کی فنڈنگ روکنے کے لیے مشترکہ اقدامات پر زور، محسن نقوی کی سری لنکن ہم منصب سے بھی ملاقات، دو طرفہ تعاون اور ویزا سے متعلق امور ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی روسی ہم منصب سے اہم ملاقات، خطے کی صورتحال اور سیکیورٹی تعاون پر تفصیلی گفتگو ہوئی، دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، محسن نقوی سے اقوام متحدہ پولیس کے سربراہ کی بھی ملاقات، UN پولیس قیادت کا محسن نقوی اور پاکستان کی درینہ خدمات پر اظہار تشکر، امن مشنز کے لیے تعاون بڑھانے پر بھی گفتگو ہوئی۔ ایران کے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کا سفر آخرت، نجف میں حضرت علی علیہ السلام کے روزے پر شہید ایرانی سپریم لیڈر کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی، شہید کے جسد خاکی کو کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے روزے پر لے جایا گیا، شہداء کی تدفین کل ان کے آبائی شہر مشہد میں کی جائے گی، ایرانی صدر مسعود پزشکیان جلوس جنازہ میں شرکت کے لیے نجف پہنچے، ایران پر امریکی حملوں کے بعد مسعود پزشکیان واپس وطن پہنچ گئے۔ بھارتی جرائم پیشہ نیٹ ورکس کے خلاف امریکہ کا بڑا کریک ڈاؤن، امریکی محکمہ انصاف نے لارنس بشنوئی گینگ سمیت متعدد گروہوں کو عالمی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا، آپریشن ہارڈ بال میں 37 ملزمان گرفتار، 10 اب بھی مفرور، امریکی تفتیش کاروں کے مطابق 1000 کلو منشیات، اسلحہ اور غیر ملکی کرنسی برآمد، ملزمان کے خلاف قتل، اغوا، انسانی اسمگلنگ اور منی لانڈرنگ کے مقدمات درج ہیں۔ سانحات سے بچاؤ کے لیے پنجاب حکومت کا بڑا اقدام، مریم نواز کا اپنا گھر محفوظ گھر پروگرام شروع کرنے کا حتمی فیصلہ، منصوبے میں 2 کیٹیگریز متعارف کرائی جائیں گی، عمارت میں اضافی منزل بنانے کے لیے بلا سود آسان اقساط پر 10 لاکھ روپے دیے جائیں گے، خستہ حال اور مخدوش گھروں کو محفوظ بنانے کے لیے 5 لاکھ دیے جائیں گے۔ بجلی پھر مہنگی، صارفین پر ایک اور بوجھ، فی یونٹ 34 پیسے اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری، جولائی کے بلوں میں وصولی ہوگی، سی پی پی اے نے 82 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست کی تھی۔ کراچی میں دلخراش حادثہ، 6 سال کا بچہ 200 فٹ گہرے کنویں میں جا گرا، ریسکیو ٹیم نے طویل آپریشن کے بعد میت نکالی، واقعہ کراچی کے علاقے گارڈن گھاس منڈی کے قریب پیش آیا۔ عبدالستار ایدھی کی 10ویں برسی، خدمت انسانیت کے روشن باپ کو قوم کا سلام، ایدھی صاحب نے بلا تفریق شفقت کا ہاتھ سب کے سر پر رکھا،
زندگی بھر محبت بانٹی اور ہمیشہ دوسروں کے غم میں شریک رہے. صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا خراج عقیدت. کشمیری حریت کمانڈر برہان مظفر وانی کی شہادت کو 10 برس مکمل. برہان وانی نے سوشل میڈیا کے ذریعے بھارتی پروپیگنڈے کا مقابلہ کرتے ہوئے جدوجہد آزادی کو نیا انداز دیا. کشمیریوں کی جانب سے جدوجہد آزادی کے عزم کی تجدید. چین میں بارشوں نے تباہی مچا دی. سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے 15 افراد ہلاک، 275 زخمی. لاپتہ افراد کی تلاش جاری. ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ. طوفانی بارشوں سے مختلف شہروں میں دریا بھی بھپر گئے. سڑکیں اور پل زیر آب. کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا. صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا افسوس اور متاثرہ خاندانوں سے اظہار تعزیت. بھارتی حکومت نے فلم ستلج کیوں رکوائی؟ کیا نئی دہلی اپنی خونریز تاریخ چھپانا چاہتا ہے؟ مودی سرکار کا اداکار دلجیت دوسانجھ کی فلم ستلج کو ریلیز کے محض 2 روز بعد ہی اسٹریمنگ پلیٹ فارم سے ہٹانے کا مطالبہ. فلم ستلج انسانی حقوق کے کارکن جسونت سنگھ خالسہ کی زندگی سے متاثر ہو کر بنائی گئی. فیفا ورلڈ کپ کا سنسنی خیز مقابلہ. دفاعی چیمپئن ارجنٹینا نے 2 گول کے خسارے سے شاندار کم بیک کرتے ہوئے مصر کو ہرا دیا. میچ کے دوران متنازع ریفری فیصلوں، متعدد فاؤلز اور کارڈز نے نئی بحث چھیڑ دی. مصر کے ہیڈ کوچ کو یلو جبکہ اسسٹنٹ کوچ کو ریڈ کارڈ دکھایا گیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے V42 نیوز.